مومن ہے کون کافر ہے عدو کی نسل میں مومن ہے کون کافر ہے یہ ایک راز نے یہ ایک راز نہاتے گے مرتضی یہ محمود اختر نوگانوی صاحب کا کلام ہے تو ان کا میں کتاب عشق کرتا ہوں ہمارا کام تو کرنا ہے ہمارا کام تو کرنا ملے گی خلد بری کس کو مصطفیٰ جانے مسلمان اہل ستم کو تو رہنما جانے سبحان اللہ مگر نال پیامبر کا مرتبہ کیا کہنے کیا سلامت رہیے سلامت رہے کیا کہنے